सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। हुकूमत कौन चला रहा है? आज फिर काफी बयानात थे मुल्क के अंदर कि इमरान खान की हुकूमत आसिफ अली जरदारी साहब चला रहे हैं। अगर पीपल्स पार्टी चाहे तो ये हुकूमत गिर सकती है। मुल्क के अंदर मैशियत सियासत का एक बुरा हाल है। बजट के बाद अवाम को क्या मिला? अवाम के लिए कोई खुशखबरी है? ये सियासतदान, ये हुक्मरान अवाम के लिए एक पेज पे क्यों नहीं आते? अस्करी कयादत और सियासी कयादत तो साथ बैठी, लेकिन अवाम के लिए कब बैठेंगे? मुल्क का बुरा हाल है, मैशियत का बुरा हाल है। जनवरी के महीने में हमने तो सुना था गैस की लोड शेडिंग होती है, दिसंबर में, अब जून जुलाई में गैस की लोड शेडिंग 18 घंटे। देहातों में लाइट नहीं है, शहरों में 12 घंटे लाइट हमें नजर नहीं आ रही। नेब के ऊपर आज फिर सईद गनी साहब ने तनकीद की है और नेब के हवाले से, FIA के हवाले से नून लीग ने तनकीद की है। जिस तरह बुलावा आ रहा है, मुल्क के अंदर कोई तब्दीली, 3 साल का अरसा गुजर चुका है, इस हुकूमत ने कोई दावा एक भी पूरा नहीं किया। वादा, दवाओं की चोरी आपके सामने, इतना बड़ा स्कैंडल, कुछ भी नहीं हुआ। रिंग रोड स्कैंडल, कुछ भी नहीं हुआ। चीनी स्कैंडल, कुछ भी नहीं हुआ। कोई गिरफ्तार नहीं, सिर्फ अपोजिशन के पीछे ये गवर्नमेंट। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दी है मोहतरम जनाब इमरान इदरीस साहब, ओवरसीज पाकिस्तानी है, तज्जियाकार हैं, एकेडमिक हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। उसी के साथ सोबिया अली साहिबा, सीनियर इनका पर्सन है, जर्नलिस्ट हैं, मेरी कुलीग हैं, और मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। इमरान साहब, 3 साल का अरसा गुजर चुका, अवाम के लिए खुशखबरी नहीं है। ये तो कहते हैं हम नून लीग से अच्छे हैं, पीपल्स पार्टी से अच्छे हैं, वो करप्ट थे, वो चोर थे। ये तो फरिश्तियां हैं, कुछ भी नहीं मिला अवाम को। देखिए, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका बुलाने का। फरिश्ता कोई भी नहीं है जी, ना पहले थे ना अब हैं, ना ही फरिश्ते आएंगे। इंसान ही होंगे और हम में से ही लोग होंगे जो इस मुल्क की बागडोर संभालेंगे या डिसीजन मेकर्स होंगे। 3 साल का अरसा बेसिकली मैं जो समझता हूँ कोई इतना बड़ा अरसा नहीं है। अगर आप देखें कि हमारे मुल्क में हालात कब से ख़राब हैं, 70 साल से हम ये देखते आ रहे हैं कि अब ठीक होगा मुल्क, हालात अच्छे होंगे। ज़्यादा दूर नहीं जाते, पिछली गवर्नमेंट्स की ही बात अगर करें तो क्या ऐसा अच्छा था जो वो छोड़ के गए, जो इस मुल्क के लिए इमरान साहब इन्होंने क्या ऐसा अच्छा किया जो बेहतर है? एटलीस्ट देखें, वो बदतर से बदतरीन है। नहीं, ऐसा नहीं है, मैं नहीं समझता। तो अवाम से पूछे ना। अवाम मिक्स सबका रिएक्शन मिलेगा आपको। मैं समझता हूँ कि उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। 3 साल का अरसा होता भी बहुत है, लेकिन जब इतने क्राइसिस हों, इतनी अरसे से एक आपका माशरा बिगड़ा हुआ है और इतने मसाइल थे यहाँ पे, तो उसमें हमें थोड़ा टाइम देना चाहिए। मैं समझता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट, स्पेशली इमरान खान साहब की क़यादत में, हम सही डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं, जिसमें टाइम चाहिए। सोबिया अली साहिबा, आपको क्या लग रहा है, कोई बेहतरी इस गवर्नमेंट ने अवाम के लिए, मुल्क के लिए, कोई डायरेक्शन इस गवर्नमेंट की नजर आपको आ रही? सबसे पहले तो मैं आपकी इस बात को, इमरान इदरीस साहब की बात से बहुत इज्जत के साथ मैं डिसएग्री करूंगी, क्योंकि देखिए मीर साहब, मेरा तो बचपन गुजर गया और अब बुढ़ापा आने को तैयार खड़ा है, यही सुनते सुनते कि मुल्क तारीख के नाजुक तरीन दौर पर खड़ा है। जो गवर्नमेंट आती है वो अपना फ़र्ज समझती है हमें ये बताने के लिए कि देखें जी, हम बहुत क्राइसिस के अंदर हैं, हम अभी बहुत कर्ज़ों में मुल्क डूबा हुआ है, हमें थोड़ा सा टाइम दे दें। जैसे ही वो लोग अपने हल्फ उठाते हैं, हल्फ के फ़ौरन बाद वो लोग कहते हैं जी 100 दिन दे दें, उसके बाद हम टेस्ट भी करेंगे, हम एग्जामिन करेंगे, हम अपने उनकी हर चीज़ हम चेक करेंगे कि कौन कैसा काम कर रहा है। बट वो 100 दिन के बाद सब कुछ ख़त्म हो जाता है। इमरान खान साहब ने बहुत बुरी तरह डिसअपॉइंट किया है पाकिस्तान की अवाम को, उन अवाम को जिन्होंने बहुत उनकी तब्दीली के नारे को उठाकर उन्होंने बहुत उन्होंने सच समझा था और सोचा था कि शायद इमरान खान साहब वाकई तब्दीली लेके आएंगे, उनकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी और वो एक रोशन कल, एक रोशन सुबह का सूरज देख सकेंगे, जो अनफॉर्चुनेटली वो नहीं देख सके। वही इमरान खान साहब का, अगर मैं मेरा ताल्लुक किसी जमात के साथ नहीं है, मैं बहैसियत इस वक्त पाकिस्तानी बात कर रही हूँ, अगर हम इमरान खान साहब के साथ इस वक्त देखें तो वो वही लोग हैं जो
जिनका ताल्लुक PML में भी था, PMLN से था, पिछली दूसरी जमातों के साथ था, जो अब तक पावर में रह चुके हैं, लेकिन उनमें से यही नारे आज तक हम सुनते आए हैं कि बेटा आवाम को यही कि आप सुकून से बैठ जाएं, थोड़े से दिन ठीक हो जाएगा, आपके घर बिजली आ जाएगी, पानी आ जाएगा। देखें, आम आदमी का जो बेसिक नेसेसिटीज हैं, प्लीज PM साहब आप उनको वो तो प्रोवाइड कर दें। एक आम आदमी को बिठा के पूछिए कि आपका मसला क्या है। आप सोचें, इमरान खान साहब एक रात को अपने कमरे का AC बंद करके सोचें तो उनको पता चले कि जब रात को सोते हुए अचानक लाइट चली जाती है, वो भी शदीद गर्मी जून के महीने के अंदर, तो उस वक्त इंसान का क्या हाल हो रहा होता है जब उसकी नींद टूटती है। इमरान साहब, ना सिर्फ इमरान खान साहब बल्कि उनकी कैबिनेट के तमाम मिनिस्टर्स जो हैं वो अवाम के साथ इज़हार यकजहती के लिए अपनी, जब वो कौमी असम्बली के अंदर बैठे होते हैं तो उस वक्त अपने AC बंद करके, अपने पंखे बंद करके बैठे, और तब उन्हें पता चले कि वो बच्चे जो स्कूलों के अंदर इतनी गर्मी के अंदर पढ़ रहे होते हैं, वो स्कूल जो टाटों के अंदर, जो दरख्तों के नीचे बैठ के बच्चे पढ़ रहे होते हैं, किस तरह वो तालीम हासिल करते हैं, किस तरह सब कुछ करते हैं, जो असातिज़ा मीटिंग्स करते हैं, और उसके बाद ये सब कुछ हो जाता है। और फिर कोविड, मीर साहब, कोविड के दिनों में वो बच्चे जो ऑनलाइन क्लासेस, मैं खुद 3 बच्चों की माँ हूँ, मुझे पता है कि उनकी ऑनलाइन क्लास के अंदर कितनी बार लाइट जाती है, कितनी बार डिस्कनेक्ट होता है, कितना सारा कुछ होता है। लाइट तो एक तरफ, गैस चली जाती है, भाई गैस नहीं होती, रोटी कहाँ से पकाएं? क्या इमरान खान साहब आप बताएं, क्या गैस के बगैर गुजारा है? गैस वो चीज़ है जिसके साथ हम खाना पकाते हैं यार। मतलब मैं बहुत रिस्पेक्ट के साथ एक पाकिस्तानी औरत होने के नाते आपसे, पाकिस्तानी अवाम के बिहाफ पे ये सवाल पूछ रही हूँ कि क्या ये बेसिक नेसेसिटीज़ के हम हकदार नहीं है? कब तक हम सिर्फ और सिर्फ इन्हीं लॉलीपॉप्स के सहारे चलेंगे कि अभी रुक जाएं, हमें कुछ और दिन दे दें? पिछली गवर्नमेंट हमारे ऊपर बहुत ज्यादा, हमारे नातवा कंधों के ऊपर बहुत बोझ था। आई एम सॉरी, मैं इस वक्त कथारसिस करने के जरूर करें, आप बात करें, आप मेरी दुखती रह गए। ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद आएंगे। इमरान साहब, हुक्मरान अवाम की क्यों नहीं सुन रहे? इसी टीम के साथ जिस तरह सोबिया साहिबा ने किया, इसी लोगों के साथ, ये पहले भी गुजरा थे, MNA थे, इससे तब्दीली आएगी। 3 साल का कम अरसा नहीं है इमरान साहब, कहीं 70 साल, ये 3 साल में अगर कोई करना चाहे तो बहुत कुछ है। ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशन को यहीं से बढ़ाते हैं। वेलकम इमरान साहब। अवाम की सुनने के लिए ये हुक्मरान तैयार नहीं। रेस्पॉन्सिबल किसी को है, जवाबदेह हैं किसी को, या जवाबदेही नहीं है? कैसी जमहूरियत है? जमहूर से वोट लेते हैं अवाम से, लेकिन अवाम को जवाबदेह नहीं है, क्या कहेंगे? अवाम को सबसे पहले जवाबदेह हैं, और उसके बाद अगर समझें तो अल्लाह की ज़ात को जवाबदेह हैं, क्योंकि सारी ज़िंदगी ना तो ये ओहदे रहने और ना हमने ये रहना यहाँ पे। एक दिन मरना भी है और अल्लाह के पास जाना और जवाब देना। मैं बात करना चाहूँगा, जो मेरी बहन बात कर रही थी सोबिया ब्रेक से पहले, बहुत सारी चीज़ों से मैं एग्री करता हूँ, और इनफैक्ट मैं एक कदम आगे जाऊँगा। मैं ये सोचता था कि मैंने अगर 20-22 साल पहले स्ट्रगल शुरू की, तहरीक इंसाफ के लिए, मैं पाकिस्तान में शायद अननोन हूँ और अननोन रहना चाहूँगा। मैं कभी कोई ओहदा नहीं लिया, ना लेना चाहूँगा कभी भी। कुछ 10-12 मुल्कों में तहरीक इंसाफ बनाई और उस वक्त स्ट्रगल शुरू की जब कोई भी नहीं था। दुख ये होता है, और मैं सोचता था कि हमारे जितने भी ये MPAs, MNAs और मिनिस्टर्स हैं, इनमें कोई करोड़पति अरबपति से कम नहीं है, सारे पैसे वाले लोग हैं ठीक ठाक। तो मैं कहता था यार, अगर ये बाई चॉइस आ रहे हैं, कोई एहसान नहीं कर रहे किसी के ऊपर, आप अपनी चॉइस से आ रहे हैं, तो आपको चाहिए कि आप वॉलंटरली कहें कि हमें सैलरीज नहीं चाहिए। इनफैक्ट आपके पास कुछ फैमिलीज ऐसी होनी चाहिए जिनकी आप हेल्प करें। तो सोबिया तो कह रही थी ना कुछ कि आप फैमिलीज नहीं, इमरान भाई सॉरी, मैं आपको, इमरान साहब मैं आपको काट रही हूँ। इस वक्त तो पूरा पाकिस्तान ही जो है वो उसके ऊपर है। आप सोचें ज़रा आम आदमी से कि उसकी ज़िंदगी कैसे है। कुछ फैमिलीज तो अगर होती तो वाकई मैं खुश होती कि क्या हम इतनी आइडियल रियासत के अंदर रहते हैं कि जस्ट कुछ फैमिलीज को इनको लिस्ट पे रखना पड़ेगा। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। इस वक्त आप बाहर खाने के लिए जाएँ, किसी जगह पर अपनी गाड़ी रोकें तो आपको पता लग जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन क्या है। इतने छोटे छोटे बच्चे जो है इस वक्त चाइल्ड लेबर कर रहे हैं, वो आपकी गाड़ी के पास आके ना आपसे खुद अपना खाना खाया जाता है कि हम क्या दें और क्या करें। आप कितना खाना बांटोगे या कितना सारा कुछ करोगे, आपको जगह जगह चौराहे के ऊपर जो है वो बैगिंग नजर आ रही है। एक चीज सोबिया, आप जरूर इसको सेकंड करेंगे। मैं एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप देखें ये बात सोबिया, ये आज की बात नहीं है।
یا تو ہونا کہ یہ پی ٹی اے کی بٹ اب گورنمنٹ آئی تو بڑھتا یہ جا رہا ہے معاملات عمران ہوئے. بھائی، کم ہونا دیکھیں چاہیے میری تھا نا، بات بڑھ سنیں، رہا کم ہے. ہوگا، گریجولی چیزیں کم ہوتی ہیں، کیونکہ آج کی بات نہیں، یہ ایک عرصے سے چلتا آ رہا ہے. کویشچن یہ ہونا چاہیے کہ اس کا سلوشن کیا ہے. یہ بہت آسان ہوتا ہے کہ بیٹھ کے آپ بات کر دیں کہ جی فلاں گورنمنٹ ٹھیک نہیں ہے. عمران صاحب ایک چھوٹا سا سوال کر لیتا ہوں. انہوں نے وعدے کیے تھے ہم گھر دیں گے، لوگ بے گھر ہوئے ہیں. ایک بات یہ حقیقت ہے، میں یہ نہیں کہوں گا. تو گھر دے رہے ہیں، کہاں کس کو ملے؟ پرائم منسٹر ہاؤس کو تعلیمی ادارہ بنانے ایک چیز لوگوں کو کہہ رہے ہیں ہم روزگار دیں گے، جابز دیں گے، باہر کے لوگ بھی یہاں کرنے، یہاں لوگ بے روزگار ہوئے ہیں. مہنگائی سب سے عام. دیکھیں آپ بھی اوورسیز پاکستانی باہر رہے ہیں، 20 سال آپ نے 25 سال باہر ٹائم گزارا ہے. غریب آدمی کی دو بڑی چیزیں ہوتی ہیں، ایک مہنگائی، دوسری بے روزگاری. اس گورنمنٹ نے ان کے لیے کیا کیا ہے؟ ان کے لیے ہی کر رہے ہیں بنیادی طور پہ، لیکن بہت ساری چیزیں اس میں ٹائم لگتا ہے کہ آپ کو. اب کیا پورا پاکستان بے روزگار ہو گیا؟ لوگوں کے لیے جاب کریٹس ہوئی ہیں. آپ سب سے بڑی چیز دیکھیں کہ ہمارے باہر ایک عزت میں بہت اضافہ ہوا ہے. ہمارے بہت سارے لوگ باہر گئے ہیں، ریمیٹنسز بڑھی ہیں، اچھی چیزیں بھی ہو رہی ہیں. یہاں کریشنز کر رہے ہیں جاب کی، گھر بھی بن رہے ہیں اور بہت سارے پروجیکٹ ہیں. میں اس چیز پہ آتا ہی نہیں. میں دیکھتا ہوں کہ یہ تو ہم 70 سال سے سن رہے ہیں. انڈسٹریلائزیشن ہوئی ہے. گیس ہوگا تو انڈسٹری چلے گی نا سر، گیس ہوگا تو انڈسٹری چلے گی نا، بجلی ہوگی تو انڈسٹری چلے گی نا. سب سے بڑا مسئلہ کراچی کی انڈسٹری گیس کی وجہ سے جو حالات ہیں آپ کو پتا ہے. پنجاب کے اندر انڈسٹری کو کتنا گیس اویلیبلٹی نہیں ہے سر. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے گورنمنٹ کا. اویلیبلٹی ہے ایگزیکٹ. آپ کی ایکچولی کنزمپشن بہت بڑی ہے گیس کی، کیونکہ انڈسٹری آپ کہہ رہے ہیں کہ ہوئی ہے، بالکل ہوئی ہے. آپ جا کے دیکھیں فیصل آباد، سیالکوٹ جائیں جہاں میرا جانا رہا ہے، بہت زیادہ انڈسٹری لگی ہے وہاں پہ. میں دوبارہ اسی چیز پہ آنا چاہ رہا ہوں کہ میں دیکھتا ہوں کہ سلوشن کیا ہے. بہت آسان ہوتا ہے کسی پہ بھی تنقید کرنا. اب آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی دوسری اگر پولیٹیکل پارٹی کی میں سپورٹ کرتا ہوں. ہاں صاحب کو میں سمجھتا ہوں کہ سنسیئر آدمی ہیں، ملک کے لیے کرنا چاہتے ہیں، بہت بہتر ہو سکتا ہے. ٹیم سنسیئر ہے سر، ٹیم ایماندار ہے. دیکھیں جن لوگوں کو میں جانتا ہوں ذاتی طور یہ نون لیگ میں تھے تو چور تھے، کرپٹ تھے. پیپلز پارٹی میں تھے تو چور تھے، کرپٹ تھے. یہی کہتے تھے نا یہ کرپشن کرتے ہیں سر. کیا آج کے دور میں کرپشن نہیں ہو رہی؟ کرپشن شاید ہو رہی ہے، ڈونٹ نو، مجھے نہیں پتا اس بات کا. لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ جب تک آپ کا لیڈر، گھر کا حکمران، آپ کا بڑا جو ہے وہ ٹھیک ہے تو اسے پتا ہوتا ہے، وہ ایک آپ کے اوپر آئی رکھتا ہے، پورا دیکھ رہا ہوتا ہے آپ کو کہ کیا ہو رہا ہے. اب یہ دیکھیں، میں دوبارہ اسی چیز پہ آ رہا ہوں کہ اتنے عرصے کا بگڑا ہوا سسٹم، نظام، آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ چند سالوں میں 5 سال کے بعد بھی یہی صورتحال ہوگی؟ آپ یہی کہیں گے؟ میں یہ نہیں کہوں گا، کبھی بھی نہیں کہوں گا. میں نہ کبھی ڈیفینڈ کیا نہ کروں گا. میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے، میں دیکھتا ہوں سولوشنز. میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کوئی لیڈر یا کوئی پولیٹیشین آ کے اس نے بتایا ہو کہ حل یہ ہے. بہت آسان ہے کہ کسی دوسرے کے اوپر انگلی اٹھائیں. اسی لیے میں نے اسی سٹرگل کے دوران اپنی یونائٹڈ پاکستان کے نام سے ایک تحریک سٹارٹ کرنے کی کوشش کی ہانگ کانگ میں، جسے میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ پاکستان میں جلد از جلد اسے لانچ کریں. کیونکہ وہ ایک چیز ہے جس چیز کی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم میں کمی رہ گئی ہے، تربیت کی اور روزگار کی. اور یہ ایک ایسا کانسیپٹ ہے، میں ابھی پورا ڈسکلوز نہیں کر سکتا، جو میں سمجھتا ہوں جتنا میں نے اس پہ سٹرگل کیا کہ دنیا کی تاریخ میں یہ پہلے نہیں ہوا. بریک کا ٹائم ہوگا. میں صبح صبح ایک چیز، وزیر اعظم صاحب کے پاس جو ٹیم ہے آپ کو خود پتا ہے، ایک بندہ شو میں جوتا لے کے جاتا ہے، فیصل واڈا کی بات کر رہا ہوں. دوسری خاتون ایک فاضل ایم این اے کو تھپڑ مارتی ہیں، گریبان سے پکڑتی ہیں. یہ اسمبلی کے اندر بجٹ کے دوران ایک دوسرے کو بکس ماری گئیں. یہ آپ کو خود پتا ہے. یہ ہے ہمارے پاس حکمرانی. میں بریک کے بعد آؤں گا، ضرور اس کے اوپر آپ بات کریں. بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. مجھے ٹیلی لائن پہ جوائن کیا سینئر اینکر پرسن اور جرنلسٹ، رائٹر، آتھر ریحام خان صاحبہ میرے ساتھ ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو. السلام علیکم. آواز آپ کی اندر اسٹوڈیو میں نہیں آ رہی تھی، میں کہتا ہوں اندر بھی اسٹوڈیو میں آواز ہے. میں سوال کر لیتا ہوں، میں تو سن رہا ہوں آپ کو. کس طرح دیکھ رہی ہیں جس طرح ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی قومی سلامتی کی کمیٹی میں، وزیر اعظم صاحب تھے ہی نہیں اس میں، اتنی اہم میٹنگ میں وہ غائب، کیا کہیں گی؟ دیکھیے میر صاحب، بات یہ ہے کہ اہم فیصلوں کے لیے اہم لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور جو اہم لوگ تھے اور جنہوں نے اہم فیصلے کرنے ہیں، جن کے پاس اختیار ہے اور جن کے پاس دماغ ہے، وہ سارے اس میٹنگ میں شامل تھے اور بیٹھے ہوئے تھے. تو آپ جن کا پوچھ رہے ہیں، شاید ان کو کسی نے اہم نہ سمجھا ہو، یا انہوں نے اس مسئلے کو اہم نہ سمجھا ہو کہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن یا بلاول بھٹو صاحب یا باقی جو دیگر ہمارے
सोचने समझने वाले लोग हैं, मुशाहिद हुसैन साहब जैसे, उन लोगों के साथ वो ना बैठना पसंद करते हों। बहरहाल ये बहुत अहम एक ब्रीफिंग थी और इस किस्म की गैर जिम्मेदाराना और इस किस्म की क्या बचगाना हरकतों की वजह से अगर वो अपनी मर्जी से नहीं आए तो गलत बात है, अगर उनको बुलाया नहीं गया तो बहुत ही गलत बात है। बहरहाल इधर वे तशवीशनाक बात है। सही। मैडम, मुल्क के इश्यूज आपके सामने हैं, अब तो लोड शेडिंग भी आपके सामने है, गैस की किल्लत भी आपके सामने है, महंगाई भी आपके सामने है, बेरोजगारी भी आपके सामने है, जॉब्स भी नहीं मिली, घर भी नहीं मिला, कुछ भी तो नहीं हुआ 3 साल के अरसे में, क्या कहेंगे? देखिए, कुछ तो नहीं हुआ, गलत बात है, बहुत कुछ हुआ है। जिन लोगों के पास नौकरियां नहीं थी, किसी को मिनिस्ट्री मिल गई है, कोई वजीर आजम बन गया है, अजीब अजीब किस्म के लोग जिनका हमने नाम भी नहीं सुना था, जिनकी कोई सीवी भी नहीं थी, उन तमाम लोगों को नौकरियां मिल गई हैं। और माशाल्लाह हमारे जितने बेचारे वो लोग जो कि रिटायर हो गए थे उनको भी अल्हम्दुलिल्लाह नौकरियां मिल गई हैं। तो बहुत से लोगों के घर चल पड़े हैं। तो कुछ तो नहीं हुआ, गलत बात है, बहुत कुछ हुआ है। हाँ, वो नहीं हुआ जिससे अवाम को कोई सुख मिलता। और पहली बार देखिए ऐसे चमत्कार हो रहे हैं, पहली बार पाकिस्तान में, जो कि कप्तान साहब भी दिखा सकते थे। फॉर एग्जाम्पल गर्मियों में गैस की लोड शेडिंग, ये भी आपको हमने पहली बार दिखाया है इस दौरे हुकूमत में। तो यानी रिकॉर्ड सेटिंग, वो 1992 के वर्ल्ड कप के बाद रिकॉर्ड जो बने हैं, आप देखिए कि जो तमाम एयरपोर्ट्स को, पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स को गिरवी रखवा के जो एक रिकॉर्ड सेट किया है कर्जे का, ये भी माशाल्लाह इसी हुकूमत के नाम है। और जिस किस्म की कंफ्यूज जवाबात लगते हैं अफगान पॉलिसी को लेके, ये भी इस हुकूमत की देन है। तो आप, मेरा ख्याल है कि थोड़ी सी ज्यादती करें, बहुत कुछ हुआ है, बहुत कुछ हो गया है और अब हमें डर है कि पता नहीं आगे क्या क्या होगा जितना वक्त गुजरेगा। आपको खुद पता है, चीनी मीडिया के साथ वजीर आजम ने बात की और कहा कि मैं दबाव में नहीं आऊंगा, जो ताल्लुकात हैं पाक चीन के वो वैसे ही रहेंगे, तब्दील नहीं। एक अहम फैसला होने जा रहा है, जिस तरह अमेरिकन फोर्सेस का विथड्रॉल होने जा रहा है, ये बड़े अहम फैसले हैं। कहां देखती हैं इस हुकूमत को, वजीर आजम साहब को इस फैसलों के अंदर? क्या मिलिट्री लीडरशिप ये सारे फैसले लेगी? देखिए, पहले मिलिट्री लीडरशिप, पहले चीफ साहब ने 30 एंकर्स को बुलाया, 7 घंटे की ब्रीफिंग दी, खाना खिलाया। हमने पहले कहा कि ये उनको करना नहीं चाहिए था, लेकिन अगर जो काम उनका नहीं है वो भी उनके कंधों पे पड़ गया है तो उनको करना पड़ा और जरूरी था। आपको बहुत जरूरी था कि एक बयानिए को सेट करें अपने मुल्क की बका के लिए। और अगर चीफ एग्जीक्यूटिव इतनी उनकी गैर जिम्मेदाराना अप्रोच हो तो, क्योंकि कभी आपको पता है कुछ, कभी रियासत मदीना बन रही होती है, कभी चीन का तरीका इनको अच्छा लगता है, कभी ये कहते हैं मगरिब को बहुत अच्छा जानता हूँ, कभी कहते हैं भारत को बहुत अच्छा जानता हूँ। तो ऐसे कंफ्यूज कप्तान के साथ बाजवा साहब को ये काम करने पड़े। अब आपने देखा कि तमाम सियासी लीडरशिप को, शहबाज शरीफ को, बिलावल भुट्टो को, मुशाहिद हुसैन साहब को, सबको बिठा के 8 घंटे की ब्रीफिंग दी और उसके बाद खाने पे भी बातचीत हुई। यानी कि हम सुनते हैं कि कप्तान स्पोर्ट्समैन है और कप्तान का बहुत स्टैमिना है और कप्तान लाइन। हाँ मैडम जी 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 मैडम, आ रही है आवाज आपकी? आ रही है मैडम आपकी आवाज? ड्रॉप हुई है लाइन। अब मैं आपकी तरफ आऊंगा। जिस तरह मैंने आपको कहा था, कैसी कैसी चीजें इस गवर्नमेंट में आपने देखी, क्या कहेंगे सोबिया साहब? सबसे पहले तो मीर साहब देखें, मेरे हाम की इसी बात से यहाँ से उठाऊंगी एक लफ्ज़ रियासत मदीना का। मैं अपनी सारी कैबिनेट से ये बात पूछना चाहूँगी कि उस रियासत मदीना के अंदर तो इस बात पर बिलीव किया जाता था कि अगर एक बकरी का बच्चा भी मर गया तो उसके लिए भी क़यामत के दिन वो जवाबदेह होंगे। तो
مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ سب لوگ کیا یہ نہیں سوچتے کہ اتنا آسان ہو جاتا ہے یہ کہنا کہ ہم نے ریاست مدینہ بنایا ہے. یہ بہت بڑا لفظ ہے, ان کو سب سے پہلے تو اس بات کو کہنے سے اجتناب برتنا چاہیے. اور دوسری بات, آپ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ فردوس عاشق ایوان اور دوسرے منسٹرز اور یہ سب کچھ, تو عمران خان صاحب اگر کبھی مناسب سمجھیں تو اپنی عوام کو بتائیں کہ یہ وہی سارے منسٹرز ہیں, ان کی اس وقت وہی کیبنٹ ہے جب وہ ٹاک شوز کے اندر بیٹھ کر ان سب کو برا بھلا کہتے تھے, غلط کہتے تھے. آج وہی سارے منسٹر جو ہیں ان کی کیبنٹ کے اندر ٹاپ پوزیشنز پر بیٹھے ہوئے ہیں, تو کس طرح بیٹھے ہوئے ہیں. پھر اس کے بعد آج تک جو کچھ ہو رہا ہے ہمیں میڈم میں 2 منٹ روکوں گا, صرف مریم خان صاحبہ دوبارہ لائن پہ ہیں. میڈم میں آپ کو آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ بات ختم کریں. میں یہ کہہ رہی تھی کہ میں یہاں یہ بھی کہوں کہ جو کام ہم کہتے ہیں کہ چیف صاحب کو نہیں کرنے چاہیے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ نہ چیف ایگزیکٹو غیر موجود نظر آتا ہے, جب پریزنٹ بھی ہوتا ہے تو مینٹلی پریزنٹ نہیں ہوتا. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہم اب تنقید کر ہی نہیں سکتے کہ چیف آف آرمی صاحب کو وہ سارے کام کرنے پڑے ہیں کہ تمام سیاسی قیادت کو ان کو بلانا پڑا, بریف کرنا پڑا, کیونکہ جو یہ انخلا ہے اور جو افغان پالیسی ہے اور جو آگے جو خون ریزی جس کے بارے میں 2 سال سے بول رہی ہوں, اس کے اوپر ہمیں سنجیدگی اختیار کرنے کی ضرورت تھی. ہم پہلے تاخیر کر چکے ہیں. ساتھ ساتھ صرف گورنمنٹ کو نہیں تنقید کا نشانہ بنائیں گے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں سیاسی جو حزب اختلاف کی لیڈرشپ ہے اس سے بھی میرا گلہ ہے کہ ان میں بھی وہ سنجیدگی نہیں دکھائی دیتی, کیونکہ یہ بات پارلیمان میں کرنے کی تھی. سوائے مشاہد حسین صاحب کے کسی کے پاس اتنا ہی فرصت ہی نہیں ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے فلور پہ بات کریں. تب چیف آف آرمی صاحب کو بلانا پڑتا ہے, سنجیدگی کے لیے مجبور کرنا پڑتا ہے, 8 گھنٹے بٹھا کے بریفنگ بھی دینی پڑتی ہے, کھانا بھی کھلانا پڑتا ہے. تو جب سیاستدان ہمارے سستی اور سست روی کا شکار ہوں گے تو پھر ہم نہیں بلیم کر سکتے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کیوں بریفنگ دے رہے ہیں یا چیف آف آرمی اسٹاف کیوں اس میں پہل کر رہے ہیں, کیونکہ یہ بہت نازک موڑ ہے. افغانستان میں اگر مزید خونریزی اور خون خرابہ ہوا, جو کہ ہو رہا ہے, تو پاکستان کا کوئی علاقہ بھی اس سے بچ نہیں سکے گا. یہ بہت خطرناک موڑ پہ ہم ہیں اور ہمیں اب سنجیدہ ہو جانا چاہیے. ایک تو آپ نے کہا کہ وزیر اعظم بھی کنفیوز, گورنمنٹ بھی کنفیوز, ملک کا مستقبل کا کیا ہوگا. اور دوسری بات اہم, جس سے کہتے ہیں حالات تبدیل ہو رہے ہیں, اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہمیں وکٹمائز کیا جا رہا ہے, نیب سے FIA سے کیسز بنائے جا رہے ہیں. اس ٹائم تو اپوزیشن کو آن بورڈ کرنا چاہیے تھا. دیکھیے اپوزیشن کی بھی, اپوزیشن کو ایک ونڈکٹیو اور ایک سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے. وجہ خورشید شاہ صاحب کے بارے میں اور ان کے اہل خانہ پہ اور ان کے بیٹے کے ساتھ جو ہوا سب کو پتا ہے, لیکن معذرت کے ساتھ جس طرح سے بجٹ ایک صفحے پہ سارے کے سارے دکھائی دے رہے تھے, جس طرح کی غیر سنجیدگی دکھائی دی ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ تمام سیاستدان, حزب اختلاف کا بھی بیچ میں بہت بڑا قصور ہے. اس وقت PMLN اور پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے لوگوں کو جو گلے ہیں ان کے پارٹی ورکرز کو, وہ بالکل بجا ہیں. اس وقت کرسی کی کھیل یا بہت اچھی کٹ پتلی بننے کی خواہش کو ایک طرف پارک کر کے سوچنا چاہیے کہ افغانستان سے امریکی فوج کے انخلا کے بعد وہاں پہ جو ویکیوم ہے وہاں ہر فورس گھسنا چاہے گی, دنیا کی تمام قوتیں گھسنا چاہیں گی. اس وقت سیاسی اختلاف کو ایک طرف پاک کر کے, سیاسی مفادات کو ایک طرف پاک کر کے آپ کو سوچنا ہوگا کہ افغانستان میں ہم اگر جمہوریت کو سپورٹ نہیں کریں گے, اگر ہم سنجیدگی نہیں کریں گے, وہاں پہ خونریزی ہوئی تو پاکستان کے اگلے 2-3 سال میں بہت کٹھن, بہت مشکل دیکھ رہی ہوں. بڑی مہربانی سینئر پرسن, سینئر جرنلسٹ ریام خان صاحب, آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے لندن سے مجھے جوائن کیا. عمران صاحب, کنفیوز گورنمنٹ, کنفیوز وزیر اعظم, مستقبل کیا ہوگا عوام کا, یہ سارے ایک ساتھ ہوتے جس طرح اپوزیشن, گورنمنٹ, عوام کے لیے, ملک کے لیے اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں اس خطے کے اندر, کیا کہیں گے؟ سارے دیکھیں, ایک تو ہو نہیں سکتے, اپوزیشن ہوتی ہے ہمیشہ, قومی ایشوز پہ تو ہونا, قومی ایشوز پہ ہوتے ہیں, سارے معاملات آپ کو کولیبوریشن کے ساتھ کرنے ہوتے ہیں. عوام کی رہ گئی بات, کوئی شک نہیں اس میں کہ عوام مشکل میں ہے اور مسائل ہیں, سب کو پتہ ہے, کوئی ڈھکے چھپے نہیں ہے. لیکن بات میری دوبارہ وہی ہے, دیکھیں
کسی بھی ایشو کو لے لیں آپ, بہت آسان ہے کہ اس پہ بات کرتے رہیں, نیگیٹیوٹی نکالتے رہیں. میں سننا یہ چاہتا ہوں, دیکھنا یہ چاہتا ہوں کہ کوئی پازیٹیو سائڈ دکھائیں, کوئی سلوشن بتائیں ایٹ لیسٹ کہ اس کا حل یہ سوری. تو میری ہوپ جو ہے اور میری جو امید ہے اور کوشش ہے وہ یہی ہے کہ انشاءاللہ بہتری ہوگی, سب آسانیاں بھی آئیں گی, روزگار بھی ہوگا, ساری مشکلات حل ہوں گی. یس, ہمیں جو یہ ساری چیزیں ہوں گی, گورنمنٹ کرے گی کچھ نہیں, گورنمنٹ وزیر اعظم صاحب کریں گے بھی کچھ نہیں, اور کیا کریں گے, صوفیہ صاحب دن رات نہ, ہاں اس پہ ریسپونڈ کریں آپ. میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں, سب سے پہلی بات کہ اگر ہم اس پوائنٹ آف ویو سے بات کریں کہ ایشوز ہیں اور سلوشن دینا چاہیے, تو یہاں پہ سب سے بڑا کوسچن مارک یہ ہے کہ عوام نے تو نمائندے منتخب کر دیے اس لیے کہ وہ ان کے ایشوز کو ریزالو کریں. اب کیا اسٹریٹجی پلاننگ بنانا ہر ڈپارٹمنٹ کی, گیس کے ڈپارٹمنٹ کی, بجلی کی, انفارمیشن ٹیکنالوجی کی, انٹیریئر منسٹری کی, کیا یہ سب عوام کا کام ہے؟ بالکل نہیں. جب یہ لوگ ووٹ دینے کے لیے عوام کے دروازے پہ آ کے کھڑے ہوتے ہیں اس وقت یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایسی اسٹریٹجی پلاننگ ہے, ہم نے ایسا آئیڈیل ایکسپرٹس ہیں ہمارے پاس, ہم نے ایسا مینیفیسٹو بنوایا ہے کہ اگلے اتنے اور اتنا کم ٹائم پیریڈ اس وقت بتایا جاتا ہے عوام کو کہ اتنے کم ٹائم پیریڈ کے اندر پاکستان جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ کرے یہ سارے کرپٹ پولیٹیشنز میرے ملک سے نکل جائیں تو اس کے بعد ہم ایک روشن مستقبل دیکھ پائیں, جو کہ ابھی ان سب پولیٹیشنز کے ہوتے ہوئے میں بالکل مایوس ہوں, میں کوئی وہ نہیں دیکھتی. ہاں میں ریکویسٹ یہ کروں گی کہ آپ لوگ, جیسا کہ آپ نے بھی کہا, یہ سب لوگ پرابلم یہ ہے میر صاحب کہ یہ سب لوگ اپنے بینیفٹس کے لیے تو ایک پیج پر ہوتے ہیں, ابھی ان لوگوں کے اپنے کوئی کانفلکٹس ہوں کچھ بھی ہو, لیکن عوام کے ایشوز کے لیے یہ سب لوگ کب ایک پیج پہ ہوں گے, کب سیم پیج کے اوپر آ کر کھڑے ہوں گے؟ وہ دن ہوگا تبدیلی کا دن جب عوام کا, چلے یار ایک ہی چیز کر دیں, شروع سے دیکھیں پی ایم ایل این جب گورنمنٹ میں نہیں تھی وہ پیپلز پارٹی کو کرٹیسائز, پنکھے لے کے بیٹھ جاتے تھے جلسوں میں کہ لائٹ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. عمران خان صاحب بھی ایسے کرٹیسائز کرتے تھے یہ لوگ ایک دوسرے کو, بٹ اس کے بعد جیسے جیسے پاور میں آتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ اتنا وہ ہمارے پاس پرابلمز کا اتنا بڑا کوئی مینار ہے, ہم کیسے ختم کریں, ہمیں ٹائم چاہیے. یار کتنا ٹائم چاہیے اور کتنا ٹائم چاہیے, بس کر دو. ٹھیک ہے, ہاں جواب کریں. کرٹیسائز جس طرح کہا جاتا تھا, خان صاحب بل چلاتے تھے, آپ کو یاد ہوگا, کھڑے ہو کر کہتے تھے, اور اگر کہتے تھے کہ کوئی بھی کرپشن ہو, کچھ بھی ہو, کوئی بھی چیز بڑھ جائے تو وزیر اعظم جو ہے نا وہ انوالو ہوتا ہے, وزیر اعظم چور ہوتا ہے. تو اب جو حالات ہو رہے ہیں اس میں بھی تو خان صاحب ذمہ دار ہوں گے نا, خود کہتے تھے یہ. تو دیکھیں بالکل ایسا ہوتا ہے اور میں اسے ڈینائی نہیں کرتا, اور جو شوبیہ نے باتیں کی ہیں ابھی ایگزیکٹلی یہی بات میں کرنا چاہ رہا تھا, اور یہی میرا پوائنٹ آف ویو ہے جو آپ نے بیان کیا. اب آپ اپوزیشن میں ہیں یا پہلے گورنمنٹ میں تھے یا آپ آئے نہیں گورنمنٹ میں, کوئی ایسی پالیسیز بن سکتی ہیں جو اس قوم کے لیے ہوں, ان لوگوں کے لیے ہوں, وہ نہیں بنی آج تک. نہیں, اس وقت ہمیں کہا گیا تھا الیکشنز ہونے سے پہلے, عمران صاحب ہمیں کہا گیا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے ایک بڑا کلیئر ویژن دیا گیا تھا کہ ہمارے پاس یہ سٹیٹمنٹس شفقت محمود صاحب بڑے بڑے جو اس وقت میں سب کے نام نہیں ٹائم لیمیٹڈ ہے ہمارے پاس. ہاں ایگزیکٹلی, سب کی طرف سے بڑی مہربانی آپ لوگوں کی, آپ آئے. ملک کی جو صورتحال ہے, جمہوریت ہونی چاہیے, سسٹم ہونا چاہیے, اسمبلیاں ہونی چاہیے, لیکن ووٹ عوام سے یہ لیتے ہیں 5 سال کے بعد جو ہے نا یہ نظر نہیں آتے, عوام ان کو یاد نہیں ہوتی, ایشوز یہ حل نہیں کر سکتے, نا اہل ہیں, کرپٹ ہیں, ایک دوسرے کو کہتے ہیں چور ہیں. یہ سب اگر چور ہیں, کرپٹ ہیں, تو ملک کیسے چلے گا, یہ ریاست کیسے چلے گی؟ جو ان کو لائے ہیں آج وہ بھی پچھتا رہے ہوں گے, عوام کی بد دعائیں ہیں, اور اس حکمرانوں کو جو ووٹ لے کر جواب دے نہیں ہوتے. اسی کے ساتھ یہ اجازت, اللہ حافظ.